الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى خصوصا على افضلهم وخاتم النبيين محمد الامين وعلى اله وصحبه اجمعين اما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى كما ورد في سورة الحديد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يوم ترى المؤمنين والمؤمنات يسعى نورهم بين ايديهم وبايمانهم بشراكم اليوم جنات تجري من تحتها الانهار خالدين فيها ذلك هو الفوز العظيم يوم يقول المنافقون والمنافقات للذين آمنوا انظرونا نقتبس من نوركم قيل ارجعوا وراءكم فالتمسوا نورا فضرب بينهم بسور له باب باطنه فيه الرحمة وظاهره من قبله العذاب ينادونهم ألم نكن معكم قالوا بلى ولكنكم فتنتم أنفسكم وتربصتم وارتبتم وغرتكم الأماني حتى جاء أمر الله وغركم بالله الغرور فاليوم لا يؤخذ منكم فدية ولا من الذين كفروا مأواكم النار هي مولاكم وبئس المصير صدق الله العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم ربنا الهمنا رشدنا واعذنا من شرور انفسنا اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه آمین یا رب العالمین. سورہ حدید کے بارے میں اب یہ باتیں تو آپ کو یاد ہو گئی ہوں گی کہ اس کا پہلا سیکشن ہے 6 آیات پر مشتمل جو ذات و صفات باری تعالیٰ کے ضمن میں قرآن مجید کا ذروہ سنام ہے. سنام کہتے ہیں اونٹ کے کوہان کو اور اس کی بھی چوٹی. یہ الفاظ حدیث میں آئے ہیں کہ پورے قرآن مجید کا ایک ذروہ ہوتا ہے, چوٹی ہوتی ہے. قرآن کا ذروہ سورہ بقرہ. بہرحال خاص طور پر ذات و صفات باری تعالیٰ کے ضمن میں یہ 6 آیات ذروہ سنام ہیں قرآن مجید میں, اور ان میں عظیم ترین الفاظ وہ ہیں هو الاول والآخر والظاہر والباطن. دوسرا حصہ 5 آیات پر مشتمل. پہلی آیت میں 2 تقاضے, ایمان لاؤ جیسے کہ ایمان کا حق ہے, اور خرچ کر دو, کھپا دو جو کچھ بھی تمہیں دیا گیا ہے, جس میں تمہیں خلافت دی گئی ہے. اگر تم یہ 2 کام کر دو تو بڑی کامیابی ہے, بہت بڑا اجر ہے. پھر 2 آیتوں میں پہلے ملامت, وما لکم لا تؤمنون باللہ, تمہیں کیا ہو گیا, ایمان کیوں نہیں رکھتے پختہ اللہ پر. اگلی آیت میں اگر تم واقعی محسوس کرو کہ خلا ہے, وہ ایمان اور یقین موجود نہیں ہے, تو یہ قرآن موجود ہے. هو الذی ینزل علی عبده آیات بینات لیخرجکم من الظلمات الی النور, ہر طرح کی تاریکی سے نکال کر تمہیں روشنی میں, ایمان کے نور میں لانے والا, یہ موجود ہے تمہارے پاس. پھر انفاق کے ضمن میں وما لکم الا تنفقوا فی سبیل اللہ, معلوم ہوا کہ انفاق مجرد مراد نہیں تھا, انفاق فی سبیل اللہ مراد تھا, اللہ کی راہ میں خرچ کرنا, اللہ کے دین کے غلبے کی جد و جہد میں صرف, اللہ کے پیغام کو چہار ٹانگے عالم میں پہنچانے کے لیے صرف کرنا. اس کے بعد خاص بات یہ بتا دی کہ دیکھو اگر حالات نامساعد ہیں, ناموافق ہیں, تو یہ تو تمہارے لیے بہت زیادہ اجر حاصل کرنے کا موقع ہے. جتنے نامساعد حالات کے اندر انفاق کرو گے اور قتال کرو گے اللہ کی راہ میں, اتنا ہی زیادہ اجر ملے گا. تو یہ 5 آیات جو ہیں یہ دوسرا سیکشن تھا. تیسرے سیکشن کے اندر 4 آیات. اس میں جیسا کہ ہم پڑھ چکے ہیں, اصل میں تو یہ ہم پڑھ چکے ہیں, اس میں صرف ایک نقطہ باقی ہے جس پر آج گفتگو ہے, اور وہ یہ کہ حشر کے مختلف جو مراحل ہیں, میدان حشر, یوم حساب, جس کے بارے میں یہ بھی دیا گیا ہے وہ اتنا طویل ہوگا جتنا تمہارے حساب سے 50,000 سال,
اب ظاہر بات ہے اس میں مختلف مراحل ہیں، ان میں سے ایک مرحلہ وہ بھی ہے کہ جسے ہم عام جو بول چال ہے اس میں پل صراط کہتے ہیں، اور اس کا نقشہ جو ہے دو جگہ کھینچا گیا ہے، سورہ حدید میں بھی جو ان 10 صورتوں میں سب سے پہلی ہے، قرآن حکیم میں مدنی صورتوں کا جو سب سے بڑا گلدستہ ہے اس میں پہلی سورہ حدید، آخری سورہ تحریم 10ویں، اس میں بھی یہی نقشہ موجود ہے کہ کوئی ایسا مرحلہ ہے کہ جہنم کے اوپر کوئی راستہ بنا ہوگا پل کی شکل میں، جسے ہم پل صراط کہہ دیتے ہیں، اور گھپ اندھیرا ہوگا، اہل ایمان جنہوں نے نیک عمل بھی کیے ان کا نور ظاہر ہو جائے گا، نور ایمان سامنے کی طرف، نورہم یسعٰ بین ایدیہم و بایمانہم، اعمال صالحہ کا نور داہنی طرف، وہ تو اس نور کی روشنی میں اپنا راستہ دیکھتے ہوئے اور اپنی منزل کو طے کر جائیں گے، لیکن جو منافق تھے، دنیا میں بظاہر مسلمان تھے حقیقت میں منافق تھے، ان کے پاس وہ نور نہیں ہوگا، وہ اہل ایمان سے درخواست کریں گے ذرا رکو تمہاری روشنی سے ہم بھی فائدہ اٹھا لیں، انظرونا نقتبس من نورکم، کہا جائے گا لوٹ جاؤ اگر لوٹ سکتے ہو، دنیا میں واپس چلے جاؤ، وہاں سے یہ نور کمایا گیا ہے، ایمان حاصل کیا گیا تھا وہاں، وہ آج ظاہر ہو رہا ہے، آج کسی کو بٹا نہیں ہے، یہ ایسے ہی ریوڑیوں کی بانٹ نہیں ہے، اور اعمال صالحہ وہاں کمائے گئے تھے دنیا میں، اگر جا سکتے ہو تو جاؤ واپس کماؤ، ظاہر بات ہے کہ اس کو کہتے ہیں تعلیق علی المحال، ایک ایسی چیز پر کسی چیز کو معلق کر دینا جو ناممکن ہے، واپس دنیا میں جانا ممکن نہیں، لہذا اب گویا کہ تمہارے لیے کوئی راستہ نہیں ہے، تو وہ ٹھوکریں کھاتے ہوئے جہنم میں گر جائیں گے، اس کے بعد ایک فصیل حائل کر دی جائے گی، جو راستے سے گزر گئے پل سے ان کے آگے وہ فصیل آ گئی ان کے اور ان کے درمیان، وہ جنت میں اللہ کی رحمتوں کی بارش شروع ہو جائے گی، اور یہاں عذاب خداوندی کا آغاز ہو جائے گا، اس وقت وہ پکار کر کہیں گے اہل ایمان سے الم نکم معکم، کیا ہم تمہارے ساتھ نہ تھے دنیا میں، تمہارے ساتھ ہی ہم مسجدوں میں نمازیں پڑھتے تھے، حضور کی اقتداء میں ہم بھی امامت میں نمازیں ادا کرتے تھے، یہ آج تمہارے اور ہمارے درمیان اتنا بڑا فصل، اتنا بڑا اختلاف، ہم بھی کہتے تھے اشہد ان لا الہ الا اللہ و اشہد ان محمد رسول اللہ، ہم قسمیں کھا کھا کر کہتے تھے کہ ہم اے محمد آپ کو اللہ کا رسول مانتے ہیں، جیسے کہ سورہ منافقون کی آیت پہلی ہے، اذا جاءك المنافقون قالوا نشهد انك لرسول الله والله يعلم انك لرسول والله يشهد ان المنافقين لكاذبون، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب آپ کے پاس یہ منافق آتے کہتے ہیں ہم گواہی دیتے ہیں اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، ہم مانتے ہیں کہ آپ اللہ کے رسول ہیں، اور اللہ جانتا ہے، اللہ سے بڑھ کر کس کو معلوم ہے کہ آپ اس کے رسول ہیں، لیکن اللہ گواہی دیتا ہے یہ جھوٹ بول رہے ہیں، ان کے دل میں نہیں ہے، یہ صرف زبان سے کہہ رہے ہیں، یہ وہ لوگ ہیں کہ جو اب علیحدہ کر دیے جائیں گے، اس کو ہم پڑھ چکے ہیں پہلے، لیکن میں نے اس کا ایک حصہ جو ہے جو میرے نزدیک اس سورہ مبارکہ کی دوسری عظیم ترین آیت ہے، نفاق کیسے پیدا ہوتا ہے، اس پر میرے دو گھنٹے کے لیکچر موجود ہیں، اس وقت صرف چند نکات کی یاد دہانی کراؤں گا، نفاق دو قسم کا، ایک شعوری اور ارادی نفاق، کوئی شخص بہت دھوکا دینے کے لیے ایمان لائے، اسے معلوم ہے میں ایمان نہیں لایا، قتل نہیں لایا، میں تو دھوکا دینے کے لیے مسلمان بنا ہوں، جیسے کہ یہودیوں نے ان کی ایک جماعت نے طے کیا تھا صبح کے وقت ایمان کا اعلان کرو شام کو مرتد ہو جاؤ اور دن بھر حضور کی صحبت میں بھی رہو تاکہ لوگ سوچیں گے یہ بڑے اچھے لوگ تھے علماء تھے یہود کے یہ آئے تھے ایمان لائے تھے پھر شام کو واپس چلے گئے کیا ہوا وہ کہیں گے جی ہم نے دیکھ لیا دور کے ڈھول سوانے قریب جا کر دیکھ لیا کچھ نہیں ہے محمد کے پاس صلی اللہ علیہ وسلم تاکہ اس ذریعے سے کچھ نہ کچھ جو بیچارے اہل ایمان جو ہے کچھ ضعیف الایمان ہیں کچھ کمزور ایمان والے وہ ڈگمگا جائیں گے کہ واقعی بھائی اتنے بڑے لوگ تھے آئے تھے اور ساری دن یہ بیٹھے رہے حضور کی صحبت میں رہے اور شام کو انہوں نے یہ کہا ہے تو یقیناً کوئی نہ کوئی گڑبڑ ہوگی تو یہ ایک سازش تھی جس کا ذکر سورہ آل عمران کے اندر موجود تھا اہل ایمان جس چیز پر ایمان لائے ہیں یعنی قرآن صبح کے وقت اس پر ایمان لاؤ شام کو کافر ہو جاؤ جیسے کہ کوئی ہندوستانی جو ہے ہندو وہ ختنہ بھی کرائے گا وہ داڑھی رکھے گا وہ سورہ فاتحہ یاد کرے گا قرآن یاد کرے گا اور ایسے لوگ رہے ہیں کہ جو ہندو یہاں پر ہمارے جو
بارڈر کے گاؤں ہیں دیہات, ان میں آ کر عبادت کرتے رہے, سال ہا سال تک مسجد کے امام ہیں. اندر چھپا کے رکھا ہوا اپنے حجرے کے اندر ٹرانسمیٹر, اور یہاں پر جو بھی ہماری فوج کی اور ہمارے رینجرز کی جو نقل و حرکت ہے وہ بتا رہے ہیں, بعد میں پکڑے گئے. تو ظاہر بات ہے کہ یہ ہے شعوری اور بال ارادہ نفاق, نفاق ارادے کے ساتھ. ایک ہے غیر شعوری نفاق, جس میں منافق اپنے آپ کو منافق سمجھتا ہی نہیں. وہ منافق جو ہے وہ کیسے شروع ہوتا ہے, اس کے ہم نے اس سے پہلے پڑھ چکے ہیں ہم سورہ منافقون, کہ اس کا اصل تعلق کیا ہے, جہاد سے, جہاد بالمال, جہاد بالنفس. جب کہا جاتا تھا لاؤ اللہ کی راہ میں کچھ نکالو, اب ان کی جان پر بن جاتی تھی, اس لیے کہ ضعیف الایمان تھے. وہ ایمان لائے تو تھے لیکن سنجیدگی سے نہیں, ایسے ہی لے آئے تھے, پورا قبیلہ مسلمان ہو رہا ہے چلو تم بھی ہو جاؤ, لیکن یہ کہ وہ ایمان دلوں میں راسخ تو نہیں ہوا تھا. قالت الاعراب آمنا قل لم تؤمنوا ولكن قولوا اسلمنا ولما يدخل الايمان في قلوبكم. تو اب ایسے لوگوں کے لیے یہ مال کا تقاضا, انفقوا في سبيل الله یا جاهدوا في سبيل الله, یہ ان کی جان پر بن جاتی تھی. جب تک تو صورت یہ رہی کہ اگر کوئی کمی ہوئی, مان لیا ہم سے خطا ہوئی ہے, حضور ہمیں معاف کروا دیجئے, آپ بھی معاف کر دیجئے اور اللہ سے بھی استغفار کیجئے ہمارے لیے, تب تک تو ہم کہیں گے ضعف ایمان. اس سے آگے بڑھ کر جھوٹے بہانے بنانے شروع کیے تو اب نفاق شروع ہو گیا. اس سے آگے بڑھ کر جھوٹی قسمیں کھانی شروع, خدا کی قسم میں جو کہہ رہا ہوں, میری بیوی جو ہے وہ تو بالکل مرنے کے قریب ہے, میں نہیں جا سکتا جہاد پر, نہیں جا سکتا, کوئی پیچھے دیکھنے والا نہیں ہے, واللہ واللہ. اب جو جھوٹی قسمیں کھائیں گے تو نفاق دوسری سٹیج پر پہنچ گیا, اور اس کے بعد ان کے اندر دشمنی پیدا ہو جاتی تھی وہ مخلص اہل ایمان سے, یہ پاگل ہے, بے وقوف ہے, یہ کیا فینیٹکس ہے, انہیں کچھ جو ہے آگے پیچھے کی فکر نہیں, دائیں بائیں کا خیال نہیں, اور جیسے ہی کہتے ہیں نکلو نکل پڑتے ہیں. ان سے دشمنی پیدا ہو جاتی تھی, اور خاص طور پر دشمنی اللہ کے رسول سے, کہ انہوں نے ہمیں بڑی مصیبت میں ڈال دیا ہے. اب یہ بات اچھی طرح سمجھ, جب اس سٹیج پر پہنچ گیا نفاق تو اب گویا کہ لا علاج ہو گیا. لیکن یہ کہ پہلے سٹیج کو کہا گیا مرض, سورہ بقرہ میں جو الفاظ آئے فی قلوبہم مرض فزادہم اللہ مرضا, ان کے دلوں میں ایک روگ ہے تو اللہ نے ان کے روگ کو بڑھا دیا ہے, وہ بڑھتا جاتا ہے. فرسٹ سٹیج, سیکنڈ سٹیج, ٹی بی فرسٹ سٹیج, سیکنڈ سٹیج, تھرڈ سٹیج پر آ کر لا علاج ہو جاتی تھی. اب تو پھر بھی خیر علاج ہے, لیکن نفاق بھی پہلی سٹیج پر دوسری سٹیج پر ہے تو علاج کے قابل ہے, لیکن تھرڈ سٹیج میں داخل ہو کر لا علاج. اب اس کے ضمن میں آپ سے عرض کر دوں کہ وہ یہ سمجھتے تھے کہ اصل میں ہم مسلح ہیں اور یہ مسلمان مفسد ہیں. دیکھیے ان کی بات آج سمجھیے, میں سمجھانا چاہتا ہوں آپ. وہ کہتے تھے بھائی دعوت دو, تبلیغ کرو, نصیحت کرو, اس سے لوگوں کو ایمان کی دعوت دو. یہ کیا کیا محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے, چھیڑ چھاڑ شروع کر دی قریش سے, ان کے قافلوں کا پیچھا کر رہے ہیں, ان کی طرف جو ہے مہمات بھیج رہے ہیں, یہ تو چھیڑ چھاڑ شروع کر دی. آپ شیر کے ساتھ چھیڑ چھاڑ کر رہے ہیں, پاگل ہو گئے, دماغ خراب ہوا ہے. لہذا ہم چاہتے ہیں کہ ایسا نہ کیا جائے, یہ خام خواہ جو آپ کا جو مرحلہ نیا تم نے شروع کر دیا ہے, اس کی بجائے خیر سے, راستے سے, سمجھانے سے, تعلیم سے, تبلیغ سے لوگوں کو بدلو. اس اعتبار سے جب ان سے کہا گیا لا تفسدوا فی الارض, واذا قیل لهم لا تفسدوا فی الارض قالوا انما نحن مصلحون, جب اہل ایمان ان سے کہتے تھے کہ فساد مت مچاؤ, وہ کون سا فساد تھا, مسلمانوں کی جمعیت میں رکھنا پیدا کرنا, یہ فساد تھا. مسلمانوں کی ایک جماعت ہے صحابہ کی, وہ سروں سے کفن باندھے ہوئے تیار ہے, حضور کی پکار پر نکلنے کو تیار ہے, اب ان میں رکھنا اندازی کر رہے ہیں, وسوسہ اندازی کر رہے ہیں, یہ کیا کر رہا ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم, دیکھو یہ راستہ تو نہیں ہے, صلح کا راستہ بہتر ہے, اور بڑے بھلے طریقے سے آپ تبلیغ کریں, آپ اپنی بات سمجھائیں, خامخواہ یہ چھیڑ چھاڑ, لڑائی جھگڑا, بار کٹائی, کیا فائدہ. لہذا وہ کیا کہتے تھے, انما نحن مسلمون, ہم تو اصلاح چاہتے ہیں, صلح چاہتے ہیں, ہم یہ لڑائی وڑائی نہیں چاہتے, کیونکہ لڑائی پہ انفاق کا مطالبہ بھی آتا ہے, لڑائی میں جان کا خطرہ بھی ہے. یہ تھا اصل سبب, اور اس کی ساری سٹیجز ہم سورہ منافقون میں پڑھ چکے ہیں. اب یہ کہ اسی چیز کا ایک ایسوٹیرک ایلیمنٹ ہے, ایک چیز کا ایک باطنی وجود, ایک ظاہری اس کا وجود ہوتا ہے. اندر کیا کھچڑی پکتی ہے ایک منافق کے, کیسے وہ درجہ بدرجہ نفاق کی طرف بڑھتا چلا جاتا ہے, وہ اس آیت کا موضوع ہے.
کہ وہ اہل ایمان یہ کہیں گے ٹھیک ہے تم ہمارے ساتھ تھے، قالوا بلا ولکنکم فتنتم انفسکم، نمبر ایک تم نے اپنے آپ کو فتنوں میں ڈالا، وتربصتم پھر گو مگو میں مبتلا ہو گئے، ورتبتم پھر تمہارے اندر شکوک و شبہات پیدا ہو گئے، وغرتکم الامانی اور تمہیں من گھڑت خیالات نے خوب دھوکہ دیا۔ یہ چار الفاظ نوٹ کر لیجئے، یہ ہے باطنی ایسوٹیرک ایلیمنٹ، اندر کیا کھچڑی پکتی ہے درجہ بدرجہ، کیوں اللہ کے راستے میں بڑھنے سے انسان رکتا ہے، کس وجہ سے رکتا ہے، اور جس سے کہ پھر آگے وہ مرض سیکنڈ اور تھرڈ سٹیج میں پہنچ جاتا ہے، اس کا نفسیاتی تجزیہ ہے یہ۔ ولکنکم فتنتم انفسکم، تم نے اپنے آپ کو فتنوں میں ڈالا۔ کیا مطلب؟ کوئی شخص اپنے آپ کو جان بوجھ کر فتنے میں تو نہیں ڈالتا، مراد کیا ہے؟ دیکھیے فتنہ کسے کہتے ہیں، اور اس کی تین نسبتیں قرآن میں آئی ہیں۔ فتنہ کہتے ہیں آزمائش کو، فتنہ کہتے ہیں کسوٹی کو جس کے اوپر رگڑ کر یہ پتہ چل جاتا ہے یہ سونا کھرا یا کھوٹا ہے، یا اس میں کھوٹ ہے تو کتنی ہے اور جو اس کے اندر کھرا ہے تو کتنا ہے، یہ فتنہ ہے۔ تو فتنہ آزمائش کو کہ جس کے نتیجے میں معلوم ہو جائے کہ یہ واقعتاً صاحب ایمان ہے یا منافق ہے، یہ فتنہ ہے۔ اچھا اس فتنے کی تین نسبتیں آئی ہیں، ایک نسبت تو یہ آئی ہے کہ لوگ فتنوں میں ڈالتے ہیں۔ اب مکے میں کیا ہو رہا تھا، حضرت بلال کے ساتھ امیہ ابن خلف کیا کر رہا تھا، کتنے بڑے فتنے میں ڈال دیا، کتنا بڑا امتحان ہو گیا ان کے لیے، ایمان پر قائم رہنا کتنا مشکل ہو گیا، خباب الارض کے ساتھ کیا کیا گیا، دہکتے ہوئے انگاروں پر لٹا دیا گیا۔ یہ فتنہ لوگوں کے ہاتھ سے آ رہا ہے، تو فتنے کی نسبت لوگوں کی طرف ہے، کفار کی طرف ہے۔ ان الذین فتنوا المؤمنین والمؤمنات ثم لم یتوبوا فلہم عذاب جہنم ولہم عذاب الحریق، بے شک وہ لوگ جنہوں نے اہل ایمان کو فتنوں میں ڈالا، اہل ایمان مردوں کو اور عورتوں کو، اور پھر توبہ نہیں کی۔ اگر جو بعد میں توبہ کر لے، ایمان لے آئے، تب تو معاملہ صاف ہو جائے گا۔ امیہ ابن خلف بھی ایمان لے آتا تو جو کچھ اس نے حضرت یا بلال کے ساتھ کیا تھا وہ معاملہ صاف ہو جاتا، ایمان سے سارے گناہ پچھلے معاف ہو جاتے۔ تو فرمایا ان الذین فتنوا المؤمنین والمؤمنات ثم لم یتوبوا، بے شک وہ لوگ جنہوں نے مسلمان مردوں، اہل ایمان مردوں اور عورتوں کو فتنوں میں ڈالا پھر توبہ بھی نہیں کی، تو ان کے لیے لہم عذاب جہنم، جہنم کا عذاب ہے، جلا ڈالنے والا عذاب۔ یہ ایک نسبت ہو گئی، ابو جہل کی طرف ہو گئی، امیہ ابن خلف کی طرف ہو گئی، اوروں کی طرف ہو گئی۔ ایک نسبت یہ کہ اللہ کہتا ہے ہم فتنے میں ڈالتے ہیں، جیسا کہ سورہ عنکبوت میں ہم پڑھ چکے ہیں، الف لام میم احسب الناس ان یترکوا ان یقولوا آمنا وهم لا یفتنون ولقد فتنا الذین من قبلهم فلیعلمن اللہ الذین صدقوا ولیعلمن الکاذبین۔ کیا لوگوں نے یہ سمجھا تھا کہ بس یہ کہنے سے چھوٹ جائیں گے کہ ہم ایمان لے آئے اور انہیں آزمایا نہ جائے گا، جبکہ ہم نے تو ہمیشہ آزمایا ہے، جو بھی پہلے ایمان کے دعوے دار بن کر میدان میں آیا ہم نے ٹھوک بجا کر دیکھا ہے، انہوں آزمائشوں میں ڈالا ہے، آزمائشوں کی بھٹیوں میں سے گزارا ہے تاکہ پتہ چلے کہ یہ زر خالص ہے یا یہ کوئی تانبا ہے جس کے اوپر کوئی ملما سونے کا کر دیا گیا۔ اب یہاں فتنے میں ڈالنے والا کون ہے؟ اللہ۔ فتنے میں ڈالنے والے کفار، ان الذین فتنوا المؤمنین والمؤمنات، اور ولقد فتن الذین، ظاہر بات ہے کہ ابو جہل کا ہاتھ نہ اٹھ سکتا اگر اللہ کا اذن نہ ہوتا، وہ کیسے برچھا مارتا حضرت سمیہ کی شرمگاہ کے اندر اگر اللہ فوراً ہاتھ کے اوپر فالج ڈال دیتا، نہیں مر سکتا تھا، اللہ کے اذن سے ہو رہا تھا، لہذا اللہ نے اپنی طرح منسوب کیا، یہ ہماری آزمائش ہے جو ابو جہل کے ہاتھوں آ رہی ہے، یہ ہماری آزمائش ہے جو امیہ ابن خلف کے ہاتھوں بلال پر آ رہی ہے۔ اچھا تیسری نسبت کیا ہے؟ یہ وہ یہاں پڑھ رہے، تم نے خود اپنے آپ کو فتنے میں ڈالا۔ اس کا کیا مطلب ہے؟ اس کا مطلب سمجھ میں آئے گا جب آپ قرآن مجید میں، یہ آیت ہم پڑھ چکے ہیں سورۃ تغابن میں بھی، پھر سورہ منافقون میں بھی آ چکا ہے، انما اموالکم واولادکم فتنۃ، اصل فتنہ تمہارے مال اور تمہاری اولاد ہے۔ وَعَلَمُوا أَنَّمَا أَمْوَالُكُمْ وَأَوْلَادُكُمْ فِتْنَةٌ وَأَنَّ اللَّهَ عِنْدَهُ أَجْرٌ عَظِيمٌ، تین دفعہ یہ آیت آئی ہے کہ در حقیقت، اور سورہ منافقون میں کیا فرمایا، یا ایھا الذین آمنوا لا تلہکم اموالکم ولا اولادکم عن ذکر اللہ،
یہ تمہارا مال اور اولاد ہے جو تمہیں غافل کرتا ہے اللہ کی یاد سے، تمہارے ایمان کو کمزور کر دیتا ہے۔ مال کی محبت ٹھیک ہے، جائز حد تک جائز ہے، لیکن ایک حد سے بڑھ گئی تو یہی فتنہ ہے۔ مال حلال سے آئے حرام سے آئے تو مال تو معبود ہو گیا پھر۔ اولاد بہت بڑی نعمت ہے، لیکن اولاد کی محبت تمہیں دین کے راستے سے روک لے، اولاد کی محبت میں تم رشوت خوری کرنے لگو، کیا کروں، بیٹے کو فلاں اسکول میں داخل کر دیا ہے، 5,000 فیس مجھے دینی ہے، میں کہاں سے لاؤں، رشوت لینی ہے مجھے۔ یہ اولاد کی محبت ہے، اس کی دنیا بنا رہے ہو، اپنی عاقبت برباد کر رہے ہو۔ اصل فتنہ کیا ہے؟ اولاد اور مال۔ اس اولاد اور مال کی محبت کو ایک حد سے نیچے رکھو گے تو کوئی حرج نہیں، اگر یہ ایک حد سے اوپر آ گئی تو گویا کہ تم نے اپنے آپ کو فتنوں میں ڈال دیا۔ فتنتم انفسکم، یہ تم نے اپنے آپ کو فتنوں کے اندر مبتلا کیا ہے، تم نے اپنے آپ کو فتنے میں ڈالا ہے۔ یہی بات جو ہے سورہ توبہ کی آیت نمبر 24 میں آئی، قل ان کان آباؤکم وابناؤکم واخوانکم وازواجکم وعشیرتکم واموال اقترفتموها وتجارت تخشون کسادها ومساکن ترضونها احب الیکم من اللہ ورسولہ وجہاد فی سبیلہ فتربصوا حتی یاتی اللہ بامرہ واللہ لا یہدی القوم الفاسقین۔ اے نبی ان سے کہہ دیجیے، اگر تمہیں اپنے باپ، اپنے بیٹے، اپنے بھائی، اپنی بیویاں یا بیویوں کے لیے شوہر، اور اپنے رشتہ دار، اور اپنے مال جو جمع کیے ہیں، اور اپنے وہ بلڈنگیں جو بڑی شاندار بنائی ہیں اور بہت ہی محبوب ہیں، اور اپنے وہ تجارت جس کو بڑی محنت سے جمایا ہے اور اس کے کساد کا خطرہ رہتا ہے، اگر یہ 8 چیزیں محبوب تر ہیں اللہ سے اور اس کے رسول سے اور اللہ کی راہ میں جہاد کی محبت سے، تو جاؤ دفاع ہو جاؤ۔ فتربس، یہ نفلوس کا تربس کا لفظ آیا ہے اس پوری لمبی آیت میں، آخر میں کیا آیا، فتربس، جاؤ بیٹھ جاؤ، انتظار کرو، حتی یاتی اللہ بامری، یہاں تک کہ اللہ اپنا فیصلہ سنا دے۔ یہ ہے وہ اندرونی کیفیت، یہ ہے کہ دل کے اندر اگر ان 8 چیزوں کی محبت بڑھ گئی ہے، اللہ کی محبت سے، اللہ کے رسول کی محبت سے، اللہ کی راہ میں جہاد کی محبت سے، تو جاؤ دفاع ہو جاؤ۔ یہی بات ہے جو یہاں کہی۔ اقبال نے ان چیزوں کو جمع کیا ایک شعر میں، جو ان کی زبردست نظم ہے، خودی کا سر نہاں لا الہ الا اللہ، اسی میں آیا ہے، یہ مال و دولت دنیا، یہ رشتہ و پیوند، بتان وہم و گما لا الہ الا اللہ۔ یہ مال و دولت دنیا، قرآن نے بیان کیا کیا، اموال و طرف تو منہا و تجارت ان تخشون کا سادہ و مساکن و تردونہا، یہ مال و دولت دنیا، یہ رشتہ و پیوند، یہ باپ، یہ بھائی، یہ بیٹے، یہ بیویاں، یہ شوہر اور یہ رشتہ دار، ان 8 کی محبت اگر اللہ سے، اللہ کے رسول سے، اللہ کی محبت، اللہ کی راہ میں جہاد کی محبت سے بڑھ گئی، تو جاؤ دفاع ہو جاؤ۔ یہاں بھی اگلا لفظ کیا آ رہا ہے، ولاکنکم فتنتم انفسکم وتربصتم، تم نے اپنے آپ کو اپنے ہاتھ سے فتنوں میں ڈالا، یعنی تم نے اپنے دلوں میں مال اور اولاد کی محبت کو ایک حد سے آگے بڑھنے دیا، تم نے کیا، یہ تمہارا اختیار تھا، اس میں تمہارا معاملہ ہے، تم ذمہ دار ہو۔ فتربصتم، تو اس کے نتیجے میں تم گو مگو میں مبتلا ہو، جائیں نہ جائیں، بڑھوں نہ بڑھوں، کیا کروں، پکار تو آ گئی ہے، اب میں دعویٰ بھی کر بیٹھا ہوں کہ محمد اللہ کے رسول ہیں، لوگ کیا کہیں گے، یہ کیوں بیٹھا رہ گیا۔ اب یہ ہے تربص، اسی کا نام ہے تردد، مترددین، اسی کا نام ہے تذبذب، مذبذبین بین ذلک، یہ تردد، تذبذب، یہ تربص، یہ منطقی نتیجہ ہے مال کی محبت اور اولاد کی محبت کے ایک حد سے آگے بڑھ جانے کا۔ تم نے خود اپنے آپ کو فتنوں میں ڈالا، اور پھر تم گو مگو، بڑھوں نہ بڑھوں، چلوں نہ چلوں، سوچ میں مگن ہے، سوچتے سوچتے اچھا یہ بہانہ بنا دو۔ تیسری بات، ورتبتم، تیسری سٹیج کیا ہوئی، اب وہ جو دل کے اندر ایمان کو تھوڑا بہت آیا بھی اگر تھا تو اس میں شکوک و شبہات کے کانٹے لگ گئے۔ کیوں، دیکھیے بہت تجزیہ کر لیجئے، بھائی میں نے جا کے محمد کے سامنے صلی اللہ علیہ وسلم جھوٹ بولا، میں نے کہا میری بیوی بیمار ہے، بیوی تو بیمار نہیں ہے، محمد کو پتہ ہی نہیں چلا صلی اللہ علیہ وسلم، انہوں نے میری بات مان لی، معلوم ہوتا ہے یہ رسول رسول نہیں ہے، دیکھا آپ نے تجزیہ کر لی۔
ہماری جھوٹی قسموں کو مان لیا. اگر ان کے پاس کوئی ذریعہ ہوتا کہ انہیں ہمارے حالات معلوم ہوں, غیب سے ان کو مطلع کر لیا جاتا, تو یہ میری بات نہ مانتے. حضور کا معاملہ کیا تھا؟ شرافت مروت. جھوٹے کو بھی یہ کہنا کہ تم جھوٹ بول رہے, یہ نہیں. حضرت عیسیٰ کی بات ہے, ان کے سامنے ایک شخص چوری کر رہا تھا, روکا, بھائی چوری مت کر, میں چوری نہیں کر رہا. ہاں ہاں بھائی, میری آنکھوں نے مجھے دھوکہ دیا ہوگا, میری آنکھوں نے مجھے دھوکہ دیا ہوگا. ٹھیک ہے, تم ٹھیک کہتے ہو. یہ مروت ہوتی ہے, شرافت ہوتی ہے انسان کے اندر. تو حضور جانتے تھے جھوٹ بول رہا ہے, وہ تو ان کی ظاہر بات ہے, کیسے ممکن ہے. وہ تو کہتے ہیں کہ اتقوا فراست المومن فانہ ینظر بنور اللہ, مومن کی فراست سے ڈرو, وہ اللہ کے نور سے دیکھتا ہے. تو عام مومن کا معاملہ یہ, تو حضور کا معاملہ کیا ہوگا صلی اللہ علیہ وسلم؟ کیا کسی کا جھوٹ آپ کی نگاہ سے اور آپ کے علم سے جو ہے وہ چھپ کر جا سکتا تھا؟ لیکن نہیں, آپ نے مان لیا. ادھر اس کا الٹا نتیجہ نکلا, لو جی میں تو جھوٹ کے آ گیا, جھوٹ بول کر جھوٹی قسم کھا لی, انہیں کچھ پتہ ہی نہیں چلا. یہ نرے کان ہی کان ہے, ہوا اذن, یہ بھی باقاعدہ کہا گیا سورہ توبہ میں ہے. یعنی یہ کہنے کا اندر کان ہی ہے, اندر کوئی بھیجا بھیجا نہیں ہے ان کے. یہ کان سے بات سن لیتے ہیں, لیکن سن کر سمجھنا یہ ان کے پاس ہے ہی نہیں. یہ باتیں جب آئیں گی تو اب گویا کہ کچھ تھوڑی بہت بھی اگر تھی کوئی ایمان کی پونجی, وہ ختم ہو رہی ہے, زائل ہو رہی ہے. وَلَاكِنَّكُمْ فَتَنْتُمْ أَنفُسَكُمْ وَتَرَبَّصْتُمْ وَارْتَبْتُمْ, تیسرا مرحلہ, وَغَرَّتْكُمُ الْأَمَانِيُّ, اور پھر تمہیں دھوکہ دیا تمہارے من گھڑت خیالات نے. امنیہ کہتے ہیں تمنائیں, تمنا اسی سے بنا ہے. یہ امنیہ جو ہے, او جی اللہ تو بڑا غفور ہے, بخش دے گا, چلو دنیا میں جیسے ہوتی ہے گزار لو, اللہ بخشنے والا ہے, اللہ تو بڑا غفور اور رحیم ہے, اللہ جو ہے وہ تو بہت ہی لطیف ہے, لطف و کرم والا ہے, رؤوف ہے, رحیم ہے, وہ بخش دے گا, سیغفر لنا, ہمیں بخش دیا جائے گا. یہ آخری بات ہوتی ہے کہ اس نے آ کر جو ہے مہر لگا دی, اب اس کے بعد واپس آنے کا سوال ہی نہیں. جب تک گلٹی کانشنس ہوگا, کچھ امکان ہوتا ہے میں نے غلطی کی ہے تو امکان ہے کہ پیچھے پھروں. جب یہ آ گیا, نہیں کوئی بات نہیں جی, اللہ بخشنے والا ہے, بخشنہار ہے, رؤوف ہے, رحیم ہے, وہ تو غفور ہے, غفار ہے, ستار ہے, تو یہ ساری چیزیں ہیں, اب تو بخش دیا جائے گا. وَغَرَّتْكُمُ الْأَمَانِيُّ حَتَّى جَاءَ أَمْرُ اللَّهِ, یہاں تک کہ اللہ کا فیصلہ آ گیا. یہ ہے اصل میں وہ اندر جو کچھ کھچڑی پکتی ہے. وَغَرَّكُمْ بِاللَّهِ الْغُرُورُ, اور تمہیں خوب دھوکہ دیا اللہ کے نام پر اس دھوکے باز نے. یہ غین زبر کے ساتھ آ رہا ہے, غرور, یہ فعول کے وزن پر ہے, اس میں مبالغہ, بہت دھوکے باز یعنی شیطان, یہ تمہیں تھپکیاں شیطان دیتا ہے, اللہ غفور ہے, اللہ رحیم ہے. غرکم باللہ, اللہ پر دھوکا دیا, اللہ کے نام پر دھوکا دیا, اللہ کی شان غفاری اور ستاری کے حوالے سے دھوکا دیا. یہ دھوکا دینے والا سب سے بڑا دھوکا دینے والا ہے. غرکم باللہ الغرور فالیوم لا یؤخذ منکم فدیۃ, یہ ہم پڑھ چکے ہیں. تو ٹھیک ہے, تم دنیا میں ہمارے ساتھ تھے, آج جو ہے دودھ کا دودھ پانی کا پانی علیحدہ ہو گیا, اب آج نہ تم سے کوئی فدیہ قبول کیا جائے گا نہ کافروں سے. یعنی دنیا میں تم ہمارے ساتھ تھے اہل ایمان کے ساتھ, اب آخرت میں تمہارا انجام کفار کے ساتھ. ما واکم النار, اب تمہارا ٹھکانہ پناہ گاہ بس آگ ہی آگ ہے. یا مولاکم, وہی تمہاری دمساز ہے, رفیق ہے, جو بھی اگر کچھ کرنا ہے, اپنا دکھ دکھڑا بیان کرنا اسی آگ سے کرو. یا مولاکم وبئس المصیر, اور یہ بہت ہی برا ٹھکانہ ہے. یہ الفاظ جو جیسے وہ چار الفاظ تھے, هو الاول والآخر والظاہر والباطن, ذات و صفات باری تعالیٰ میں سب سے اونچا مقام اور سب سے مشکل مقام, ہم بحث کر چکے اس پر. اور نفاق کے اندر ہی اندر جو درجے ہیں, ایسوٹیرک, ایک ہے ایکسوٹیرک انداز, لیکن یہ کیا ہو رہا ہے اندر, مال, اولاد, رشتہ داری, اس کی محبت حد سے بڑھی, اب گو مگو, چلوں نہ چلوں, جاؤں نہ جاؤں, بڑھوں نہ بڑھوں, تردد, تربس, تذبذب پیدا ہو گیا. اب اگر ایمان کی کچھ پونجی تھی وہ بھی برف کی طرح پگھل گئی, اور پھر اپنے آپ کو دھوکہ دیا, اللہ تعالیٰ بڑا غفور ہے, رحیم ہے, چلو کیا ہے, ہم نے محمد کو دھوکہ دے لیا نا صلی اللہ علیہ وسلم, یہ بھی ہماری طرح کے ایک انسان ہے, اللہ بہت غفور ہے.
اور یہ سب سے آخری مہر لگ گئی، اب اصلاح کا امکان ہی نہیں، خوب دھوکہ دیا تمہیں اس دھوکے باز نے، وہ دھوکے باز ہے شیطان لعین علیہ اللعنہ. بارک اللہ لی ولکم فی القرآن العظیم ونفعنی ویاکم بالآیات والذکر الحکیم.